روز تقلیل اٹھا کر اپنا تھا کورا کہن کورا کورے جا پتے ہیں بکواس نہ کر کور تھا کر ہیں مرون کے مس ڈائم تھا کر تھگ روڈی رسن لٹیرا قاتل آنے شاپر انہاں جہت غریبن کے خون سا کودے رہے جگو بل سرکار پاس کرایا ہر فن چاہاں تو پہنے خدا کے حاضر ناظر جانے یو بے غیرتی جو بلا یو فحاشی جو بلا یو بشری بلیار جو بلا یو شہود نصارا جو بلا یو مسلمان جو بل نائے صدر صاحب چھتو تھی دیا جس تو ملن کی ترقی نہ تھی ونے اساں جڑا لے چتو تھی دکھے ہو سین ملا پرانا خیال آ ایکسٹریمسٹ فنڈامنٹلسٹ پر جڑا لے چتو تما پروگریسو پروگریسو ترقی پسند موہڈرا بیسوس ترقی پسند تمہارا ترقی گن تھا کے دیو جو بوشا سا ملے تو ہن جی زال ہن سا ہن جی ہن سا بابلا پھول تو گلے مکر تو گلے سیدھی گلے جلے بھی ہوا ہوتے تو ہنے جیسا لہنے سا بھی آدیا ہے لیکن ہنے سا بھی آدیا یہ ترقی آ مستر یا ترقی نہ ہے بے غیر تیا چاہو پہ یہاں بے غیر تیا ربو غیر اترا آدال ہے ربو غیر اترا آدال ہے ربو پرس بابا میں تو تمہیں کچھ گالیوں سمجھائیں تو چاہیے یا مائک کا نہیں راکھے دو بس ٹھیک کو مانو پہنجے زال جو پہنجے سکے بھاو ساں فوٹو کڑھائے اخبار میں چپرائیں گے پہنجے زالہ کے جنہوں نے دل دیتے ہوئے کہ مجھے بھاو ساں فوٹو کڑھائے تمہا کاوش میں چپرائیں گے نسائی رکھو کندو بابا نسائی تیرے پر گاہی میں دو رہے ہیں قبرستان میں دوائز کون دو گا سولی سندھی میں دو سمجھائیں اب آپ کو یہ کندو اے کو یہ کرے پہنجے زالہ کے لپسٹک ہنی میک اپ شیک اپ کرائے کرے اس کا مجھے بھا سا پوٹو کر رہا ہے کہ میں کاوش میں چھپ رہا ہے میں پوچھا کر رہا ہوں ویکتی پٹ رہا رگو غیرت وارا گا لائن رگو غیرت وارا گا لائن پہنے نکو پوچھو کہ پوچھ شائن بے ارتا ہے چاچے جا پٹ رہا لگن جا ظلم جی یہ کہا ہے اے مجھے اللہ نے دل کے پڑھی میں لکھو مسلمان گنہگار کی سکھے کو گنہگار جنت میں ونی سکے تو بے غیرت جنت میں نٹھو ونی سکے اے مجھو ایمان گنہگار جنت میں ونی سکے تو بے غیرت جنت میں نٹھو ونی سکے جہمت غیرت کن ہے انمت ایمان کن مدینہ کے سائیں اسا کے غیرت کے سبق پر اج وائدو کیو تسا بے غیرت نٹھی دا تو انشاءاللہ ایہو بھی صاحب تقریر میں مہن کے چتھو تو بنیاد پرستن کے ووٹ نہ لگو کرے تو تقریر وائز ماں تو جاں سر کہاں جو تو ہنے ماں بار بار جلسن میں چوتا ماں سانے وائزن میں بھاڑیا بھتا ناچن بیا ملا کھوڑ تھا
يا پیر فقیر جان تھا ہتے مرسما ہوں اچن ولكن هناك اشياء اخرى في المدينه التي تتمتع بها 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 چاو قسم بے بڑیا دن کے ووٹ نہ دیندا سے ڈاڑیا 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 اساں کے جتے بنیاد پرست ہیں اوکے اساں دا بنیاد مدینے دے میر اساں ملن تھا کون سبحان اللہ محمد وہ گم گشتہ قوموں کا ہادی تو سبحان اللہ نگل ہندو تو نگل ہندو پکی پہ ہو تو دعا گھرایا میں پانا میں بیٹھا ہوں پکائی نہ کرو اب آتا تھد میں سٹ جی پہ ہو تو میں ہمارے چھڑیا تا دی جا محبت سے بیٹھا ہے بٹر ملتا بے ہندو محمد وہ گنگشتہ قوم کا حادی جو عالم میں علم و عمل کا منادی وہ پیغمبر عظم و خود اعتمادی شریعت ہے جس کی بہت سیدھی سادھی محمد محبت کے یوں جس نے دریا بہائے اور بندہ نوازی کے جوہر دکھائے کہ خود کھائے جاؤ اور جواہر لٹائے دل ان کا بھی جیتا جو سر لینے آئے بڑی خیر و ماں پاک محمد امیر جے قدم جو نوکر ماں آل محمد جو نوکر ماں اصحاب محمد جو نوکر ماں وٹ کوئی عمل کو نیما سنا خان محمد پنج عملن جو کوئی آسرو کو نے اللہ جانے تو بکو رب جے رحمت جو آسرو آبے رب جے محبوب مدینے جے سائن جے شفاعت جو آسرو باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے باغ جنت میں باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے پھول رحمت کے گریں گے ہم اٹھاتے جائیں گے امریکہ جا پٹ بش سان گڈو تھنا تو انشاءاللہ امریکہ جا چمچا بش سان گڈو ہوندا قیامت میں اے فقیر اے غریب اے مسکین انشاءاللہ ہنن جو حشر قیامت میں اللہ جے محبوب محمد امیر جے قدمن میں تھیندو محمد نبی کو کے مانا ہے سب انبیاء نے سبحان اللہ اے مارے توجہ کر سوٹ نبی وہ کی مانا ہے سب انبیاء نے لگا لائیں گے تمہاں لگا لائیں گے رگو مدینے جا سائیں جا عاشق گل ہے رگو مدینے جا میر جا عاشق گل ہے وہ مجھو سائیں کے جلا رب تو فرمائے وما إلا رحمة للعالمين سبحان الله سبحان الله وہ مجھو سائیں جہ جو چہرو